اور اب میں بہت ہی ادب و احترام کے ساتھ درخواست کر رہا ہوں استاد الشعرا علی جناب اعجاز زیدی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں. کہ شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے، شمع دین حق فروزاں موسیِ کاظم سے ہے، اور آج تک قرآن یہ قرآن موسیِ کاظم سے ہے، آج تک قرآن یہ قرآن موسیِ کاظم سے ہے. شعر ملاحظہ کہ ہو گیا ہے کیوں ادا وہ ان کے نقش پا بغیر، ہو گیا ہے کیوں ادا وہ ان کے نقش پا بغیر، میرا ہر سجدہ پشیماں موسیِ کاظم سے ہے، میرا ہر سجدہ پشیماں قید خانے میں پڑے، شانی نہیں قیدی کو ہے قید خانے میں پڑے، شانی نہیں قیدی کو ہے، ہاں مگر ظالم پریشان موسیِ کاظم سے ہے، قید خانے میں پڑے شانی نہیں قیدی کو ہے، ہاں مگر ظالم پریشان موسیِ کاظم سے ہے، وہ حق نے بخشا ہے انہیں باب الحوائج کا لقب، میرا ہر وابستہ ارماں موسیِ کاظم سے ہے، میرا ہر وابستہ ارماں موسیِ کاظم سے ہے. بس آخری شعر ملاحظہ کہ بس بس چلے کعبے کا تو خود آئے وہ بہرے طواف، بس چلے کعبے کا تو خود آئے وہ بہرے طواف، محترم اس درجہ زندہ موسیِ کاظم سے ہے، محترم اس درجہ زندہ موسیِ کاظم سے ہے.